جنرل کے مرز آرمی چیف نیوز اسلام آباد. بات ملکہ کوثار کی. مری میں پتریاٹا چیئر لفٹ کے کرائے میں 200 روپے تک اضافہ کر دیا گیا ہے. 4 ماہ کے اندر دوسری مرتبہ چیئر لفٹ کے کرائے میں اضافہ کیا گیا ہے. اس پر بات کرتے ہیں عثمان علی سے. عثمان, وجہ کیا اس کی؟ ہاں جی بالکل, ایشیا کی سب سے بڑی چیئر لفٹ جو پتریاٹا کے مقام پر لگی ہوئی ہے, اس میں تقریباً 200 روپے اضافہ کرایہ کر دیا گیا. 4 ماہ کے اندر 2 دفعہ اس کا کرایہ بڑھایا گیا. پہلے اس کا کرایہ جو تھا 225 روپے تھا, اس کے بعد عید پر 7 جون کو اس کا کرایہ جو ہے وہ 300 روپیہ کر دیا گیا. ابھی 2 دن پہلے اس کا کرایہ جو ہے ابھی 500 روپیہ. کیبل جو ہے وہ تو کیبل کار بند ہے, لیکن چیئر لفٹ کا کرایہ جو ہے وہ 500 روپیہ کر دیا گیا. یہ سیاحوں کے ساتھ ایک بہت بڑا ظلم ہے, سیاحوں پہ بہت بڑا بوجھ ڈال دیا گیا. گورنمنٹ کو چاہیے کہ یہاں پر جو کیبل کار ہے اور چیئر لفٹ کا کرایہ کم سے کم رکھنا چاہیے, تاکہ آنے والے سیاحوں کو بہترین سہولیات اور سیر و تفریح جو ہے اچھی طرح کر سکتے. کرائے کو کم کرنا چاہیے تاکہ آنے والے سیاحوں کو بہترین سہولیات فراہم ہوں اور اچھی طرح اپنی سیر و تفریح کر سکیں. جی ٹھیک ہے عثمان, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے, شکریہ آپ کا. اور پاکستان نے ایک اور اعزاز اپنے نام کے لیے ہے,